बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ना सिर्फ इसे सब्सक्राइब करें बल्कि बेल आइकन और जो लाइक का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक इंतहाई दिलचस्प और हक़ाइक़ पर मबनी एक तहरीर जो कि है बुनियादी तौर पर मारूफ़ सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइच, उनका ये कालम है, उनकी ये तहरीर है और उस तहरीर का उन्वान बड़ा दिलचस्प है कि सच्चा कौन, नूनी या इंसाफ़ी। ये नूनी टर्म जो है वो पहली मरतबा मैंने कम से कम पहली मरतबा सुनी। ये तहरीर आपकी खिदमत में जूँ की तू पढ़ के पेश करता हूँ। उम्मीद है आप भी इससे ना सिर्फ लुत्फ़ अंदोज़ होंगे बल्कि आपकी मालूमात में भी इजाफ़ा होगा कि वाकई सच्चा कौन, और इनमें झूठा तो नहीं कहना चाहिए लेकिन कम से कम सच्चा कौन है, नूनी या इंसाफ़ी। सुहेल वड़ाइच लिखते हैं कि इंसाफ़ी यानी इंसाफ़ी कहते हैं हद हो गई है तारीख़ में, इस कदर ज़्यादतियाँ कभी हुई नहीं है जितनी तहरीक इंसाफ के साथ हो रही हैं। औरतें, हमारे लीडर, वर्कर जेलों में बंद हैं और हमें कॉर्नर मीटिंग्स तक करने की इजाज़त नहीं। आप लोगों को शर्म नहीं आ रही? अपनी मुखालिफ टीम के हाथ पांव बांध कर आप जीत का ड्रामा करना चाहते हैं। नूनी यानी नून लीग वाले कहते हैं हौसला करो, आप का तारीख़ का इल्म 2018 से शुरू होता है। हम तो जनरल मुशर्रफ के मार्शल लॉ से लेकर अब तक कई मुश्किल दौर देख चुके हैं। 2002 का इलेक्शन हो या 2018 का इलेक्शन, दोनों में हमारे हाथ पांव बांधे गए थे। हमारे लीडरों ने भी जेलें काटी, वर्कर्स ने कुर्बानियां दी। हमारी बारी आई तो आप रोते क्यों हैं? आप लोगों ने हमारे साथ जो जुल्म किया है क्या वो याद नहीं रहे? इंसाफ़ी, हमारे दौर में तो नवाज शरीफ पर एक भी मुकदमा नहीं बनाया गया। वो अगर जेल में रहे तो मुकदमात पहले से बने हुए थे। दूसरा, हमने इक़्तिदार में आते ही करप्शन के ख़िलाफ़ एजेंडा लेकर, हम तो इक़्तिदार में आए ही करप्शन के ख़िलाफ़ एजेंडा लेकर थे, इसलिए हम मजबूर थे। हमने ना नैब पर दबाव डाला ना एजेंसियों पर, बस हमने आपको NRO नहीं दिया और कोई गलत बात नहीं थी। नूनी, और वो जो खान अमेरिका में तकरीर करके कहते थे कि मैं जेल में से पंखे भी उतरवाऊंगा, ये इंतकाम नहीं तो और क्या था? और वो जो हर वक्त नफ़रत भरी गालियां देते थे, क्या ये जुल्म और ज़्यादती नहीं थी? नून के हर लीडर को जेल में डाला गया और हर गिरफ्तारी पर PTI ने खुशियां मनाई। राना सनाउल्लाह को मनशियात के झूठे मुकदमे में आपके दौर में गिरफ्तार किया गया। आपकी यादाश्त कमज़ोर क्यों है? इंसाफ़ी, नवाज शरीफ हमारे दौर में जेल से निकाल कर बाहर भेजे गए थे। हमने ही इजाज़त दी थी, बाकायदा काबीना के इजलास में इजाज़त दी थी। हमारे दौर में नूनी गिरफ्तार तो हुए लेकिन जब अदालतें इन्हें रिहा करती थी तो हमने आज की तरह उन्हें नए मुकदमात में गिरफ्तार नहीं किया बल्कि उन्हें रिहा होने देते थे। साद रफ़ीक और ख्वाजा आसिफ को अदालतों ने ज़मानतें दी, हमने उन्हें रिहा कर दिया, नए मुकदमात में गिरफ्तार नहीं किया। नूनी, नवाज शरीफ को आपने इस खौफ से जेल से निकाला था कि अगर इसे जेल में कुछ हो जाता तो आप उस रद्द-ए-अमल को संभाल नहीं सकते थे। उस वक्त नवाज शरीफ बहुत पॉपुलर थे। दूसरी बात यह कि नवाज शरीफ के बाहर निकालने में इदारों का असल हाथ था। आप तो इदारों और एजेंसियों के हाथों में मोहरा थे। आप तो खुद कोई फैसला करने का इख्तियार ही नहीं रखते थे। इंसाफ़ी, आजकल तो आप मोहरा बने हुए हैं। हमें लाडला होने का ताना देते थे, आजकल आप खुद लाडले बने हुए हैं। आप पॉपुलर तो हैं ही नहीं। इलेक्शन जैसे तैसे करके करवा लें, हुकूमत कैसे चलाएंगे? अवाम खान के साथ है, हम आपको चलने नहीं देंगे। नूनी, आपने पहले भी
پاشوں اور ظہیر الاسلاموں کے ساتھ مل کر ہماری حکومت کے خلاف دھرنے دیے تھے، سازشیں کی تھیں. آپ پھر آپ کے ساتھ وہی کچھ ہوا، لیکن اب آپ بھی سمجھنے کو تیار نہیں. پھر دھرنوں اور حکومت نہ چلنے دینے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، یعنی دوبارہ حکومت نہ چلنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں. آپ مکافات عمل کا شکار ہیں. آپ نے ماضی میں جو کچھ کیا تھا سو آج وہی بھر رہے ہیں. انصافی، آج جو آپ کر رہے ہیں کل آپ کو بھی بھرنا پڑے گا. ہمیں یقین ہے کہ نہ آپ سے حکومت سنبھلنی ہے اور نہ معیشت. آپ کی حکومت سال 2 سال چلے گی، پھر ہماری ہی باری آئے گی. لوگوں کی اکثریت خان کے ساتھ ہے، آپ کے ساتھ نہیں ہے. نونی، ہم ہمیشہ کرکردگی دکھاتے ہیں. ہم نے اکانومی لیبرلائز کی، موٹر ویز بنائی، بجلی کے کارخانے لگائے، لوڈ شیڈنگ ختم کی، ڈالرز کو 100 روپے پر باندھ کر رکھا. اگر ملک کو چلانا ہے تو ہماری حکومت قائم رکھنا ہوگی. ہمیں جتنا بھی وقت ملا ہم کام کر کے دکھائیں گے. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کیا کرکردگی دکھائی. انصافی، ہم نے غریبوں کے لیے صحت کارڈ کا انقلابی قدم اٹھایا، لنگر خانے کھولے اور بہترین گورننس دی. عمران خان کا کوئی ایک بھی مالی سکینڈل نہیں بنا. اس نے ہمیشہ کرپشن کے خلاف سٹینڈ لیا. نونی، ملک بھر کو بزدار اور محمود خان کی گورننس کا پتہ ہے. ملک کے سب سے بڑے صوبے کو جس طرح فراگوگی کے ذریعے چلایا جاتا تھا وہ بھی آپ سب کے علم میں آ چکا ہے. صحت کارڈ نے پرائیویٹ ہسپتالوں کے مزے کرائے اور ملکی خزانے خالی کرا دیے. باقی رہی عمران خان کی بات، تو کیا توشہ خانہ کا مالی سکینڈل نہیں ہے. انصافی، تحریک انصاف کی حکومت نے مہنگائی کو سنبھالا ہوا تھا. ہم نے پیٹرول سستا کر دیا تھا، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ نہیں کیا تھا. ہمارا دور سنہری تھا. معیشت میں خرابی 16 ماہ رہنے والی شہباز حکومت نے کی. ڈار صاحب نے معیشت خراب کر کے رکھ دی. نونی، حقائق اس کے بالکل برعکس ہیں. مقتدرہ نے خان کی حکومت کو رخصت ہی اس لیے کیا کہ انہیں سمجھ آ گئی تھی کہ خان حکومت معاشی کشتی کو ڈبو دے گی. جنرل باجوہ تحریک عدم اعتماد کے آنے سے 6 ماہ پہلے سے یہ کہنا شروع ہو گئے تھے کہ عمران خان کو اقتدار میں لا کر ان سے غلطی ہوئی اور وہ چاہتے تھے کہ ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کا مداوع کر کے جائیں. انصافی، گویا آپ مان رہے ہیں کہ جنرل باجوہ عمران خان کو بنایا تھا. جنرل باجوہ نے ہی عمران خان کو بنایا تھا، اسی لیے تو خان صاحب اسے میر جعفر کہتے تھے. نونی، مگر یہ یاد رکھے اس جنرل باجوہ نے خان کو بچائے رکھا. جس روز تک جنرل باجوہ بااختیار رہا اس وقت تک خان کا بال بھی بیکا نہیں ہوا. جنرل باجوہ اندر سے خان کو پسند کرتا تھا، وہی اسے لایا تھا، مگر اس نے خراب گورننس اور خراب معیشت کی وجہ سے ان سے اپنی پسندیدگی چھوڑ دی. جب تک فوجی کمان تبدیل نہیں ہوئی عمران خان چڑھتا رہا. نہ اس کی گرفتاری ہوئی، نہ اس پر کوئی قدغن لگی. اس نے محاذہ رائی سے اس کو ایسا لگا کہ مقتدرہ کمزور ہے اور اس کی پارٹی مضبوط ہے. یہی وہ غلط تجزیہ تھا جس نے 9 مئی کا واقعہ کروایا، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ عوام کا سمندر پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. وہ اس بار مقتدرہ کی طاقت سے بھی زیادہ مضبوط ہو چکے ہیں، اس لیے مقتدرہ بھی اس طوفان میں بہہ جائے گی. انصافی، عوام کا سمندر ہمارے ساتھ تھا اور اب بھی ہے. ہمیں موقع ملے تو ہم اب بھی جیت کر دکھائیں گے. ہمارے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، ہمیں 9 مئی کے واقعے کی طرف دھکیلا گیا ہے، یہ انصافی کہہ رہے ہیں. وگرنہ ہم نے تو کبھی گملہ تک نہیں توڑا تھا. ہم سازش کا شکار ہوئے ہیں. ہم نے تو مقتدرہ سے کبھی لڑائی نہیں کی. پتہ نہیں کیوں ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. نونی، آپ اتنے معصوم نہیں ہیں. آپ نے 9 مئی کی باقاعدہ منصوبہ بندی کی تھی. اس پلان کا مقصد مقتدرہ کے اندر اور ملک بھر میں بغاوت تھی. اس میں جج اور جرنیل سب شامل تھے. بغاوت ناکام ہوئی تو یہی حال ہوتا ہے جو آپ کا ہو رہا ہے. اب یہ معاملہ ہے کہ اس وقت نواز شریف کو وہی تانا دیا جا رہا ہے جو عمران خان کو تانا دیا جا رہا تھا کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے ہیں، انہیں اقتدار میں لایا گیا اور اب عمران خان کی جگہ نواز شریف کو لاڈلا بنا دیا گیا ہے. یہی الزام بلاول بھٹو زرداری بھی لگا چکے ہیں. یہی الزام دیگر سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی عائد کیا جا رہا ہے کہ جو کہ
پاکستان مسلم لیگ نون کے بیانیے سے اتفاق نہیں کرتے، اور یہی وجہ ہے کہ اب مبینہ طور پر میاں نواز شریف نے اپنے پارٹی کی منشور کمیٹی اور دیگر اعلیٰ رہنماؤں سے یہ کہا ہے، ہدایت دی ہے کہ ایک ایسا بیانیہ بنایا جائے جس سے یہ تاثر زائل ہو کہ نواز شریف اب لاڈلے ہیں، عمران کی جگہ نواز شریف نے لے لیا ہے۔ اس تاثر کو کیا آئندہ الیکشن سے پہلے تک زائل کیا جا سکے گا یا نہیں، یہ فیصلہ آپ نے اور عوام نے اور تاریخ نے کرنا ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔